Sabse Allahu ala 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 sabse Allahu ala ala sabse Allahu ala apne maula ka pyara dono alam na dona dono alam na dona apne maula ka pyara khalq se auliya auliya se rasool 18,000 ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہے 18,000 عالم اور ہر عالم میں 80,000 مخلوق رہتی ہے اور ایک عالم یہ جس میں ہم رہتے ہیں اس میں بھی 80,000 مخلوق رہتی ہے جیکر دین علم وچ ہوندا تے صرف کیوں میں دے چڑھے ہوں 18,000 جو عالم حاصل مکے حسین دے مردے ہوں 18,000 عالم اور ہر عالم میں 80,000 مخلوق رہتی ہے اور ہر عالم کی ہر مخلوق سے اعلیٰ ترین مخلوق کا نام ہے انسان یعنی کہ ہم اور یہ اس لیے نہیں کہ ہم میں بات ہے نہیں بلکہ جب سے رب نے اپنے محبوب کو اس صورت میں پیدا کیا تب سے ہر عالم کی ہر مخلوق سے اعلیٰ ترین مخلوق کا نام رکھا انسان بے عجب نے عجب کام کیا کہ حد کر دی گنجائش تنقید سبھی رد کر دی اور خود کو پردے میں رہا خود کو دکھانے کے لیے سامنے تصویر محمد کر دی ہر عالم کی ہر مخلوق سے زیادہ ترین مخلوق کا نام ہے انسان اور اس وقت زمین پر 7 عرب افراد رہتے ہیں جن میں 5 عرب ہیں غیر مسلم اور 2 عرب ہیں مسلمان یہ بات تو حقیقت ہے کہ 5 عرب سے آگے ہیں 2 عرب جنہوں نے کلمہ پڑھا اور ان 2 عرب میں سے بھی کچھ لوگ آگے ہیں ہر کوئی یہ کہتا ہے کہ ہم اللہ کے بندے ہیں مگر ان میں اللہ وہ ہیں جنہیں اللہ کہتا ہے کہ یہ میرے بندے ہیں اور ان میں سے بھی کچھ آتا ہے جن کی تعداد ہے 4,000 اور یہ 4,000 کچھ ایسے بھی ہیں جنہوں نے نہ تو کوئی دستار اوڑھی ہے نہ کوئی ڈاکٹریٹ کی ڈگری لی ہے کچھ تو ایسے بھی ہیں جو ایک دن سکول بھی نہیں گئے مگر اللہ ان سے پیار کرتا ہے وہ اللہ سے پیار کرتے ہیں یہ حوالہ 4,000 جو کشف الوجود داتا علی حجویری نے اپنی کتاب میں لکھا میں ان میں سے ایک دو آپ کے سامنے پڑھتا ہوں آپ کہیں گے کہ واقعی ان کی مثل نہیں ہے سکون بھی نہیں گئے دستار بھی نہیں ہوتی کوئی چلے بھی نہیں کرتے ڈاکٹریٹ کی ڈگری بھی نہیں لی کچھ تو ایسے ہیں جو ایک دن سکول بھی نہیں گئے یہ نہیں ہے کہ رستہ چھوڑو پھر آ رہے نا نا مگر اللہ ان سے پیار کرتا ہے پتہ تب چلا جب ڈاکٹر علامہ اقبال یہ کہہ رہے تھے کہ ہم تو شعر ہی لکھتے رہ گئے دیکھانا تو منڈا شاہ جی بازی رہ گیا جب پیر میرا نشاہ صاحب یہ کہہ رہے تھے واہ ہو جنیا علم دین کمال کر گیا ہے تو اور پیر جماعت علی شاہ صاحب نے تو حد کر دی پہلے دستار اتاری پھر قدموں میں بیٹھے جیسے قدموں سے پردہ ہٹایا تو شاہ صاحب نے اپنے ہونٹ شاہ صاحب نے اپنے ہونٹ غازی رمضان کے پاؤں پہ رکھ کے چیخیں مار کے رونا شروع کر دیا مرید پکڑ کے کہنے لگے کہ شاہ جی سید ہو کے پاؤں نہ چومیے چہرہ چوم لیجئے تو شاہ صاحب نے فرمایا کہ چہرہ تو ابھی ابھی میرا نانا چوم کے جا رہا ہے اور یہ تو 4,000 ان 4,000 سے اعلیٰ 300 جنہیں اخیار کہتے ہیں 300 سے اعلیٰ 7 جنہیں ابرار کہتے ہیں 7 سے اعلیٰ 4 جنہیں ابدال کہتے ہیں 4 سے اعلیٰ 3 جنہیں نقبا کہتے ہیں 3 سے اعلیٰ 1 جسے قطب کہتے ہیں قطب سے اعلیٰ 1 جسے قطب الاقطاب کہتے ہیں قطب الاقطاب سے اعلیٰ 1 جسے غوث کہتے ہیں اور غوث سے اعلیٰ 1
جسے غوث العظم شیخ عبد القادر جیلانی کہتے ہیں اور آپ سے آگا ہے تو وہ بس ایک جسے حضرت اغیث کرمی کہتے ہیں حضرت اغیث کرمی سے آتا ایک لاکھ کئی ہزار جنہیں اصحاب کہتے ہیں اصحاب میں اللہ سو نہ سو جنہیں بیت رضوان والے کہتے ہیں بیت رضوان والوں سے آلہ ایک ہزار جنہیں احد والے کہتے ہیں احد والوں سے آلہ 313 جنہیں بدر والے کہتے ہیں بدر والوں سے آلہ 26 جو حضرت ارکم کے گھر میں میرے حضور سے قرآن پڑھتے رہے 26 سے آلہ 10 جنہیں عشر مبشرہ کہتے ہیں 10 میں آلہ 4 جنہیں خلفائے راشدین کہتے ہیں 4 میں آلہ 1 جنہیں حضرت ابوبکر صدیق کہتے ہیں حضرت ابوبکر صدیق سے آلہ 1 اور وہ ایک ہی ہے اور ان سے آلہ 1,00,000 جنہیں نبی کہتے ہیں نبیوں میں آلہ رسول جنہیں 313 رسول کہتے ہیں اور 313 میں سے آلہ 4 جنہیں ملی کتابیں کلام مکمل خط سے اولیاء سے رسول اور رسولوں سے آلہ خلق سے اولیاء اور رسولوں سے آلہ ہمارا نبی بھی دنہ بدلے رسولوں کی ہوتی نہیں چاند بدلے کا نکلا ہمارا نبی کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی سب اونچوں نے اونچا سمجھئے جسے ہے اس اونچے سے اونچا سب اچھوں میں اچھا سمجھئے جسے ہے اس اچھے سے اچھا کم زدوں کو نظر اس لگی دیکھ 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 دی